كل زمانا. Yeah.
کون سی جگہ تمہیں بھائی کی عرض
بہادر نے کہ بہتر ہے ترائی کی عرض بہادر نے کہ بہتر ہے ترائی لہراتا ہے دلیاں کی بڑا خوب ہے لانا شیروں کو حوالے کی مرغوب ہے مولا فوج شہنشاہ حجاز بڑے تیرا رہیں گے رب جو در اتار پرسودہ بہت راہ کی گرمی میں ہے غار آج ہے کئی وقت طہارت کے نماز آج ہے کئی وقت طہارت کے نماز منظور نظر تارے اللہ ہے